محترم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ, استقبال ہے آپ کا ایم بی نیوز کی اسٹوڈیو میں اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم بی نیوز کی فٹافٹ خبریں. آج گورنمنٹ اردو اسکول نیشنل کالونی مڈیشور کی ہیڈ مس محترمہ عاقلہ کی تہنیت کے لیے الوداعی تقریب کا ہوا انعقاد. 31 جولائی 2020 کو ہی ہو چکی تھی ریٹائرڈ. آپ نے قریب 38 سال تک اس اسکول میں دی ہیں خدمات. اتر کنڑا میں مسلسل بارش کا ہے قہر جاری. کاروار, ہناور اور اولکی سمیت کئی علاقوں میں سڑکوں پر بہہ رہی ہیں ندیاں. عام زندگی پوری طرح ہو چکی ہے مفلوج. اگلے 5 دنوں تک سخت بارش کی گئی ہے پیشن گوئی. ممبئی میں بھی مسلسل ہو رہی ہے موسلا دھار بارش. جاری کیا گیا ہے ریڈ الرٹ. راستوں اور پٹیوں پر نظر آ رہا ہے ندی کا منظر. لوکل ٹرین اور بسوں کی خدمات کی گئی ہیں معطل. راہل گاندھی آج بہار کے کانگریس کے لیڈروں سے کریں گے میٹنگ. سیلاب, کورونا اور انتخابی کاروائیوں پر ہوگا تبادلہ خیال. رام مندر کی سنگ بنیاد کے وقت سیکولرزم کا دعویٰ کرنے والی کانگریس پارٹی کی سامنے آئی اصل شکل. بی جے پی کے ساتھ ساتھ کانگریس بھی مسلسل منا رہی ہے جشن. کمل ناتھ نے چراغا کر 5 اگست کو قرار دیا تاریخی دن. کہا پورا ہوا راجو گاندھی کا خواب. رام مندر کے سنگ بنیاد اور بھومی پوجن میں پی ایم مودی کی شرکت پر اسد الدین اویسی نے اپنی ناراضگی کا کیا اظہار. کہا ہندوستان ہے ایک سیکولر ملک. وزیر اعظم نے اس پروگرام میں شرکت کر اپنے عہدے کے وقار کو کیا ہے مجروح. احمد آباد کے ایک کووڈ اسپتال میں لگی آگ, 8 مریضوں کی واقع ہوئی موت. پی ایم نے دکھ کا کیا اظہار. جانچ کے جاری کیے گئے ہیں احکامات. آرٹیکل 370 کی منسوخی پر چین نے دیا بیان. یک طرفہ بدلاؤ کو قرار دیا غیر قانونی و ناجائز. ہندوستان نے کہا کسی دوسرے ملک کے اندرونی معاملات میں دخل نہ دے چین. لبنان میں پیش آئے خوفناک دھماکے میں 100 سے زائد افراد ہوئے ہلاک تو 4000 سے زائد افراد ہوئے ہیں زخمی. امریکہ نے ہر ممکن امداد کا کیا ہے اعلان. وزیر اعظم مودی نے بھی واقعے پر کیا اظہار افسوس. کل پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی سرخیوں کے ساتھ. ہمیں دیجیے اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.